چہرہ کے جھوم جھوم کے لا مسکرا کے لا، پھولوں کے رس میں چاند کی کرنیں ملا کے لا، ساغر شکن ہے شیخ بلا نوش کی نظر، شیشے کو زیر دامن رنگین چھپا کے لا، کیوں جا رہی ہے روٹ کے رنگینی بہار، جا ایک مرتبہ پھر اسے ورغلا کے لا، کہتے ہیں عمر رفتہ کبھی لوٹتی نہیں، جا میں کدے سے میری جوانی اٹھا کے لا، دیکھی نہیں ہے تو نے کہیں زندگی کی لہر، اچھا تو جا عدم کی سراہی اٹھا کے لا.